बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पिछले चंद दिनों से पाकिस्तान की सियासत इतनी तेज हुई है कि हम खित्ते की सूरत हाल को इग्नोर करते रहे। पिछले चंद दिनों से पूरे खित्ते में अफरा तफरी मची हुई है और पाकिस्तान की अहमियत आसमान की बुलंदियों को छू रही है। रूसी वजीर खारजा सऊदी अरब पहुंचता है, फिर उसके बाद दोहा पहुंचता है, वहां पर तुर्की का वजीर खारजा भी आ जाता है। जनरल बाजवा बहरैन पहुंचे हुए हैं। अमेरिका की पाकिस्तान में दौड़ें लगी हुई हैं। पाकिस्तान अमेरिका को धमकियां दे रहा है। अमेरिका पाकिस्तान और अफगान तालिबान के आगे ढेर हो रहा है। उधर रूस पाकिस्तान को मॉस्को बुला रहा है, अमेरिका पाकिस्तान को तुर्की बुला रहा है। पाकिस्तान दोनों जगहों से भारत को आउट करवा रहा है। एग्जैक्टली ये वही सूरत हाल है जिसके बारे में सूफी बरकत अली ने बताया था कि पाकिस्तान की हाँ और ना में अक़वाम आलम के फैसले हुआ करेंगे। इंतहाई आसान अल्फाज में वन बाय वन करके आपको सारी डिटेल्स देंगे ताकि आप आसानी से समझ सकें। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। ये बात तो आप सब जानते होंगे कि जो बाइडन के इख्तिदार में आने के बाद अफगान हुकूमत और भारत ने अपनी पूरी कोशिश की कि अफगानिस्तान में इतनी बदअमनी पैदा हो जाए कि अमेरिका अफगानिस्तान से इनखला का फैसला वापस ले ले, और ये इसमें किसी हद तक कामयाब भी हो चुके थे। अफगान तालिबान ने अमेरिका की हुकूमत को कई बार वार्निंग दी कि अगर आपने डेडलाइन से पहले पहले अपनी अफवाज का इनखला नहीं किया तो फिर जिम्मेदार आप होंगे, क्योंकि अफगान तालिबान ने मुआहिदे की पासदारी की है और कई इलाके जो बड़ी आसानी के साथ अफगान तालिबान कब्जा कर सकते थे उन्होंने नहीं किए। और जो बदअमनी पैदा हुई वो भी इस वजह से हुई क्योंकि अफगान हुकूमत की तरफ से हमले होते थे, अफगान फोर्सेस हमले करती थी तो हम जवाब देते थे। और ये हम सब जानते हैं कि अफगान फोर्सेस की पुष्टपनाही कौन कर रहा था। जब ज़ल्मे खलीलजाद अपने वफ्द के हमरा पाकिस्तान पहुंचा तो पाकिस्तान ने भी साफ अल्फाज में बता दिया था कि अफगान पाकिस्तान बॉर्डर एक रेड लाइन है और इस बात का आप सोचना भी नहीं कि आप इस खित्ते में दोबारा जंग ला सकते हैं। पाकिस्तान इस खित्ते में अमन चाहता है। जंग की सूरत में पाकिस्तान अमेरिका का किसी किस्म का साथ नहीं देगा, अलबत्ता अमन के लिए पाकिस्तान अपनी हर मुमकिन कोशिश करेगा। और अमेरिका ये बात बड़ी अच्छी तरह से जानता है कि पाकिस्तान के साथ के बगैर वो ये जंग नहीं जीत सकता। आप यहीं से अंदाज़ा लगा लें कि फ़ौजें अमेरिका की अफगानिस्तान में मौजूद हैं, लेकिन मदद के लिए वो पाकिस्तान के पास आ जाता है। उसके बाद ज़ल्मे खलीलजाद अपने वफ्द के हमरा अफगानिस्तान पहुंचते हैं और वहाँ अब्दुल्ला और अशरफ गनी के साथ मुलाकातें करते हैं। और अशरफ गनी साफ अल्फाज में बता देता है कि हम अफगानिस्तान से अमरीकी फ़ौजों का इनखला नहीं चाहते। रूस और चीन अमेरिका का वजूद इस खित्ते में किसी सूरत अब बर्दाश्त नहीं कर सकते क्योंकि सी पैक आ गया है जो इस पूरे खित्ते में फैला हुआ है, और रूस और चीन नहीं चाहते कि इस खित्ते में कहीं भी बदअमनी हो। तो इस सब में रूस भी बीच में आ जाता है कि अब मुज़ाकरात दोहा में नहीं होंगे क्योंकि दोहा बहुत ही ज़्यादा न्यूट्रल कंट्री है। अब मुज़ाकरात मॉस्को में होंगे। हम चीन को बुलाएंगे, पाकिस्तान को बुलाएंगे, अफगान तालिबान को बुलाएंगे और अमेरिका को बुलाएंगे और पूछेंगे अमेरिका से कि तुम क्या चाहते हो। अब इस तमाम सूरत हाल में अमेरिका बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है और पाकिस्तान अमेरिका को मशवरा देता है कि आप अफगान तालिबान के साथ बैठकर फिर से बात करें, क्योंकि अमेरिका पाकिस्तान से कहता है कि आप हमें मजीद टाइम लेकर दें अफगान तालिबान से। तो अमेरिका पाकिस्तान के मशवरे पर अमल करता है और दोहा में अफगान तालिबान के साथ मुज़ाकरात करता है, और वहाँ पर अफगान तालिबान दो टोक अल्फाज में वाज़ेह कर देते हैं कि मुआहिदा ख़त्म होने के बाद, मुआहिदे की मियाद ख़त्म होने के बाद हम किसी सूरत अमेरिका का वजूद इस खित्ते में बर्दाश्त नहीं करेंगे। उसके बाद अमेरिका कहता है कि अब हम मुज़ाकरात करेंगे तुर्की में, और भारत के शदीद रोने धोने के बाद अमेरिका तुर्की में भारत को भी दावत दे देता है शिरकत के लिए। अब इस पर पाकिस्तान क्या करता है ये हम आपको आगे चल के बताएंगे, क्योंकि हम आपको वन बाय वन डिटेल्स बता रहे हैं। और पाकिस्तान का रिएक्शन जो है वो लेटेस्ट खबर है। उसके बाद रूसी वज़ीर ख़ारजा जो हैं वो दौरा करते हैं सऊदी अरब का, सऊदी वज़ीर ख़ारजा से मिलते हैं, मोहम्मद बिन सलमान के साथ मुलाकात करते हैं, फिर वहाँ से वो दोहा चले जाते हैं। दोहा में कतर के वज़ीर ख़ारजा से मिलते हैं और तुर्की के वज़ीर ख़ारजा भी वहाँ आ जाते हैं। तीनों वज़राए ख़ारजा की मुलाकात होती है। यहाँ से जनरल बाजवा बहरैन चले जाते हैं, वहाँ पे NDS के लीडर्स के साथ भी मुलाकातें करते हैं और उनको साफ अल्फाज में धमकी देते हैं कि
اب جو بھارت آپ کی پشت پناہی کرتا ہے اور آپ پاکستان پر حملے کرتے ہیں، اب یہ چیز برداشت نہیں کی جائے گی۔ وہاں روس کا وزیر خارجہ تمام عرب ممالک کو ایک سمپل سا پیغام دیتا ہے کہ روس، چین اور پاکستان اس وقت ایک ہیں۔ ہم اس خطے میں نہ امریکہ کو برداشت کریں گے اور نہ ہی امریکہ کے اتحادیوں کو۔ بھارت کو تو ہم نے دبوچا ہوا ہے، چاروں طرف سے اس کو گھیرا ہوا ہے، اور آگے آپ دیکھیں کہ ہم نے اس کے ساتھ کیا کرنا ہے۔ آپ یہ بتائیں کہ کیا آپ ہمارے ساتھ ہیں یا آپ امریکہ کے اتحادی ہیں؟ کیونکہ امریکہ کے تعلقات اب عرب ممالک کے ساتھ خراب ہو چکے ہیں، تو عرب ممالک کو یہ کلیئر کرنا ہوگا کہ کیا وہ اب بھی امریکہ کے اتحادی ہیں یا وہ ہمارے ساتھ ہیں۔ اور ہم کون ہیں؟ روس ماضی کی سپر پاور ہے، چین آنے والے وقتوں کی سپر پاور ہے، پاکستان مسلم دنیا کی سپر پاور ہے، اور اس کے علاوہ ہمارے ساتھ ترکی، ایران اور افغان طالبان بھی ہیں۔ پھر روس پاکستان کو دعوت دیتا ہے کہ 18 مارچ کو ماسکو پہنچ جاؤ۔ اس کے علاوہ وہ چین کو بھی بلاتا ہے، افغان طالبان کو بھی بلاتا ہے، اور امریکہ کو بھی بلاتا ہے، اور ایران کو بھی بلاتا ہے۔ امریکہ یہ بات بڑی اچھی طرح سے جانتا تھا کہ افغان حکومت بھی یہ نہیں چاہتی اور بھارت بھی یہ نہیں چاہتا کہ امریکی فوجیں وہاں سے نکلیں۔ دوسرا، امریکہ خود بھی وہاں سے نکلنا نہیں چاہتا تھا، کیونکہ وہ چاہتا تھا کہ ہم افغانستان سے نکلیں گے تو لداخ اور آزاد کشمیر میں آ کر بیٹھ جائیں گے۔ امریکہ کا یہ خواب تو پاکستان اور چین نے مل کر پہلے ہی چکنا چور کر دیا، تو اب امریکہ افغانستان سے نہیں نکلنا چاہتا تھا، لیکن اسے پتہ ہے کہ اگر وہ نہیں نکلا تو اس کے ساتھ کیا ہوگا، اور اب تو افغان طالبان کو پاکستان، چین اور روس بھی کھل کر سپورٹ کر رہے ہیں۔ اور امریکہ کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ان کا لاکھوں ٹن اسلحہ وہاں پر پھنسا ہوا ہے، جو بھارت نے امریکہ سے اونے پونے خریدنے کی کوشش بھی کی تھی، لیکن پاکستان نے کہا تھا کہ اگر بھارت کو ایک چھوٹا سا کارتوس بھی بیچا تو پھر ہم تمہارے ساتھ نہیں ہیں، اگر بیچنا ہے تو ہمیں بیچو، نہیں تو لے کر یہاں سے نکل جاؤ۔ ایک تو ہم آپ کو نکلنے کے لیے محفوظ راستہ دیں، اور اوپر سے آپ ہمارے دشمن کو اسلحہ دے کر چلے جائیں جو ہمارے خلاف استعمال ہونا ہے۔ تو پاکستان اس وقت امریکہ کی مجبوری بنا ہوا ہے۔ اس سب کے بعد اینتھنی بلنکن جو سیکرٹری اسٹیٹ ہیں، جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن کے، اس سے پہلے مائک پومپیو تھے جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں، تو نئے سیکرٹری اسٹیٹ اینتھنی بلنکن نے افغان صدر اشرف غنی کو ایک خط لکھا، اور اس خط میں انہوں نے بتایا افغان صدر کو کہ ہم یہاں سے 1 مئی سے پہلے انخلا کرنے پر غور کر رہے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ افغان طالبان کے ساتھ مذاکرات کریں اور ایک عبوری حکومت بنائی جائے۔ افغان صدر اشرف غنی کہتا ہے کہ جب تک میں زندہ ہوں میں ایسی کوئی حکومت بننے نہیں دوں گا۔ اب اشرف غنی کی اتنی حیثیت ہی نہیں ہے کہ وہ اس قسم کا بیان دے۔ جس امریکہ کی وہ کٹ پتلی حکومت کا صدر بنا ہوا تھا، وہ امریکہ خود یہاں سے ہار مان کر جا رہا ہے، اور جس بھارت کے کہنے پر وہ یہ سب کچھ کہہ رہا ہے، اس بھارت کو افغان طالبان نے وہاں سے مار مار کر نکالنا ہے۔ اب آپ کو بتاتے ہیں کہ بھارت اس سارے کھیل میں کس طرح سے لوزر بنا ہوا ہے۔ پہلے تو بھارت اپنا اثر و رسوخ استعمال کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ ماسکو میں جو ڈائیلاگز ہونے ہیں ان میں بھارت کو بھی بلایا جائے۔ اس کے جواب میں روس بھارت کے منہ پر بڑے پیار سے تھپڑ مارتا ہے۔ روس اور بھارت بڑے پرانے اتحادی ہیں، ابھی بھی بھارت کے پاس 80% سے زائد اسلحہ روسی ہے۔ تو روس کہتا ہے کہ ٹھیک ہے، بھارت کا بھی بڑا اہم کردار ہے، لیکن ہم صرف ان ممالک کو بلا رہے ہیں جو زیادہ اہم ہیں۔ تو بھارت کو تو یہیں پر ڈوب مرنا چاہیے۔ اس کے بعد پاکستان کا ری ایکشن کیا آتا ہے، جو ترکی میں ڈائیلاگ ہونے ہیں جن میں امریکہ نے بھارت کو بھی بلایا ہے۔ وزیر اعظم کے قومی سلامتی کے مشیر ڈاکٹر موعید یوسف کی طرف سے بڑا سخت ری ایکشن آتا ہے کہ ہم ترکی میں ہونے والے مذاکرات میں بھارت کا وجود بالکل بھی برداشت نہیں کریں گے۔ یعنی وہ بھارت جو افغانستان میں بدامنی پھیلا رہا ہے، دہشت گردوں کو سپورٹ کرتا ہے، پاکستان میں دہشت گردی پھیلاتا ہے، وہ بھارت امن مذاکرات میں بیٹھے گا؟ ایسے دہشت گرد ملک کو ہم امن مذاکرات میں کسی صورت بھی برداشت نہیں کریں گے۔ یہ وہی پاکستان ہے کہ اوباما کی حکومت میں یہی جو بائیڈن بار بار پاکستان سے ڈو مور کا مطالبہ کرتا تھا۔ افغانستان میں امریکہ کی ہار کا سارا ذمہ پاکستان پر ڈال دیا گیا تھا۔ ایبٹ آباد والا فیک آپریشن کر کے پاکستان کو بدنام کرنے کی کوشش کی گئی تھی، اور امریکہ سے ایک فون آتا تھا تو یہاں پر پاکستان ڈھیر ہو جاتا تھا۔
الحمدللہ آج پاکستان نے اپنی اہمیت پوری دنیا میں بنا لی ہے، بہت اہم مقام حاصل کر چکا ہے۔ پوری دنیا میں اس وقت عمران خان اور جنرل باجوہ کی جوڑی عروج پر ہے، لیکن پاکستان کے اندر کی جو گندی سیاست ہے وہ ان سے کنٹرول نہیں ہو رہی، اور اسی وجہ سے پاکستان کے حالات بھی کنٹرول نہیں ہو رہے۔ تو انشاءاللہ وہ سب بھی ہوگا۔ ناظرین، آپ کا اس سب کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک اور شیئر کر کے زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچاتے رہیں۔